ہیڈ فونز کے مسلسل استعمال سے 1 ارب افراد کے سماعت متاثر ہونے کا خدشہ ہے. برٹش میڈیکل جرنل گلوبل ہیلتھ میں شائع ہونے والے تجزیے میں انگریزی، ہسپانوی، فرینچ اور روسی زبانوں پر مشتمل 33 تحقیقات کا جائزہ لیا گیا، جس میں 12 سے 34 سال کی عمر کے 19,000 شرکا نے اظہار خیال کیا تھا. رپورٹ میں بتایا گیا ہے 24% نوجوان افراد غیر محفوظ طریقے سے ہیڈ فونز استعمال کرتے ہیں. میڈیکل یونیورسٹی آف ساؤتھ کیرولائنا کی ایڈیالوجسٹ لارین ڈیلرٹ نے کہا ہے کہ سماعت متاثر ہونے سے بچاؤ کا سب سے بہتر طریقہ یہ ہے کہ ہیڈ فونز کی آواز کم رکھی جائے اور مختصر وقفوں کے دوران استعمال کیا جائے. عالمی ادارہ صحت کے مطابق اس وقت دنیا بھر میں 43 کروڑ افراد سماعت سے محروم ہیں. تخمینے کے مطابق 2050 تک یہ تعداد 70 کروڑ ہو جائے گی.